बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं सिरात मुस्तकीम सऊदी न्यूज़ चैनल। आज 25 मार्च 2025 है। इस्लामी कैलेंडर के लिहाज से 25 रमज़ान की तारीख बनती है। सऊदी अरब और दीगर खलीजी ममालिक से मुतल्लिका अहम तरीन ख़बरें आपसे शेयर की जा रही हैं। वीडियो मुकम्मल देखिएगा, लाइक करके दोस्तों से ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए व्यूअर हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल बटन में ऑल का ऑप्शन आता है, उसे लाजमी प्रेस कर लें ताकि तमाम वीडियो बर वक्त आप तक पहुँचती रहें। वीवर्स, आप हैरान होंगे कि 3 दिन में 14,000 दरम भी कोई गैर मुल्की कमा सकता है। ऐसा मुमकिन ज़रूर हुआ है, मगर इंतहाई गैर मुहज़्ज़ब तरीके से। अब आपको बताता हूँ कि ये क्या वाक़या रोनमा हुआ है। शारजा में मस्जिद के बाहर भीख मांगने वाले को गिरफ्तार किया गया, जिसने 3 दिन में 14,000 दरम जमा कर लिए थे। मुत्तहिदा अरब अमारात के सिक्योरिटी इदारों की जानिब से कहा गया, रमज़ान मुबारक के आगाज़ से ही भीख मांगने वाले गिरोह मुतहर्रिक हो जाते हैं, लिहाजा सिक्योरिटी इदारे भी इनके खिलाफ क्रैकडाउन शुरू कर देते हैं। मुत्तहिदा अरब अमारात में शारजा पुलिस ने एक भीख मांगने वाले को गिरफ्तार किया। 14,000 दरम इसके पास बरामद हुए, जो इसने सिर्फ 3 दिनों में जमा किए थे। ज़राए अबलाग के मुताबिक कानून नाफिज करने वाले इदारों ने कहा कि हुकाम रमज़ान के आगाज़ से ही भीख मांगने वालों के खिलाफ क्रैकडाउन शुरू कर देते हैं। शारजा पुलिस ने मुहिम के दौरान एक अरब शहरी को गिरफ्तार किया, जो मस्जिद के बाहर भीख मांग रहा था। तहकीकात के दौरान पता चला कि वह गैर कानूनी तौर पर मुत्तहिदा अरब अमारात में मुकीम था और इसने सिर्फ 3 दिन में 14,000 दरम की बड़ी रकम जमा कर ली। इससे पहले दीगर पुलिस के ज़राए से भी इतलात आई हैं कि गैर कानूनी तौर पर मुकीम बहुत सारे गैर मुल्की अफराद भीख मांगने के लिहाज से काम कर रहे हैं। 127 भीख मांगने वालों को दुबई पुलिस ने भी गिरफ्तार किया है और इनके कब्जे से 50,000 दरम बरामद हुए। मुहिम के दौरान मुख्तलिफ कौमियतों से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद को गिरफ्तार किया जा रहा है, जिसमें पाकिस्तान, इंडिया और बांग्लादेश के अफराद भी शामिल हैं। मुत्तहिदा अरब अमारात की पुलिस ने पेशावर भीख मांगने वालों की रियायकारी को अयां करने के लिए एक आगाही वीडियो जारी की। वीडियो में दिखाया गया कि भीख मांगने के भेष में एक पुलिस कारकुन ने महज 1 घंटे में 367 दरम जमा कर लिए। अमाराती पुलिस की टीम के एक अहम कारकुन की जानिब से ये हुलिया अपनाया गया ताकि ऐसे अफराद जो कि भीख मांग कर किस तरह से काम करते हैं, अवाम को इस बारे में बताया जाए। याद रहे, मुत्तहिदा अरब अमारात में भीख मांगना एक जुर्म है। 5,000 दरम जुर्माना होता है और 3 माह तक कैद की सज़ा होती है। भीख मांगना एक मुनज़्ज़म तरीके से अगर काम किया जाएगा तो 6 माह कैद और 1 लाख दरम जुर्माना किया जाएगा। इजाज़त तामे के बगैर फंड जमा करने पर 5 लाख दरम जुर्माना किया जा रहा है। वीवर्स, रमज़ान मुबारक का आखिरी अशरा चल रहा है। ईद की आमद है। ईद उल फितर की तातीलात यानी छुट्टियों में हंगामी कामों के लिए जवाज़ात के दफातर के शेड्यूल्स क्या हैं, इस बारे में सऊदी महकमा पासपोर्ट की जानिब से एक नया एलामिया जारी किया गया। ईद उल फितर के पहले दिन जवाज़ात के तमाम रीजनल दफातर में छुट्टी होगी। सऊदी डायरेक्टरेट ऑफ जनरल पासपोर्ट एंड इमिग्रेशन जवाज़ात ने ईद उल फितर की छुट्टियों और इमरजेंसी बुनियादों पर खोले जाने वाले दफातर की बाकायदा तौर पर निशानदेही कर दी है, एलामिया जारी कर दिया है। सऊदी अरब के ज़राए अबलाग के मुताबिक जवाज़ात की जानिब से जारी बयान में कहा गया है कि रियाद के हैया रोमाल में जवाज़ात के दफातर रमज़ान में रात 9 बजे से रात 1 बजे तक काम कर रहे हैं। जद्दा के सैरफी और तहलिया मॉल में जुमा 28 रमज़ान तक काम की टाइमिंग रात 1 बजे से रात 2 बजे तक है। ममलिकत के दीगर कमिश्नरों में भी जवाज़ात की टाइमिंग इतवार से जुमेरात तक सुबह 10 बजे से 2:30 बजे तक है, जबकि हाइल रीजन के दफातर दोपहर 12 बजे से 3 बजे तक दोपहर में काम करेंगे। जवाज़ात ने मजीद कहा कि ईद उल फितर की छुट्टियों में हंगामी काम के लिए रियाद रीजन में अर रोमाल ऑफिस सुबह 8 बजे से 2:30 बजे तक काम करेगा, जबकि हाइल में सुबह 10 बजे से 2 बजे तक काम होगा। ईद उल फितर के पहले दिन जवाज़ात के तमाम रीजनल दफातर में सरकारी तौर पर आम छुट्टी होगी।
حرمین کمیٹی کی جانب سے کہا گیا ہے کہ مسجد الحرام میں تحلل یعنی کہ بال کٹوانے سے متعلقہ جو سہولت فراہم کی گئی ہے اس میں 1.5 لاکھ عمرہ زائرین کی جانب سے فائدہ اٹھایا گیا ہے۔ مسجد الحرام کی انتظامیہ کی جانب سے اس سال پہلی مرتبہ فراہم کی جانے والی تحلل یعنی احرام کھولنے کی سہولت سے رمضان کے 2 اشروں میں 1,50,000 سے زائد عمرہ زائرین مستفید ہو چکے ہیں۔ ادارہ امور حرمین نے مرد اور خواتین زائرین کے لیے عمرے کی ادائیگی کے فوراً بعد احرام کھولنے کے لیے بال کاٹنے یعنی تحلل کرنے کے لیے متحرک یونٹس کی سہولت فراہم کی ہے۔ پہلے الگ سے دوسری جگہوں پر جانا پڑتا تھا۔ یہ متحرک یعنی موبائل فیسلٹی فراہم کرنے والے یہ تمام سیٹ اپ سعودی حکومت کی جانب سے کہا گیا۔ بال کاٹنے کے لیے 12 متحرک یونٹس فراہم کیے گئے جو مسجد الحرام سعی مروہ پہاڑی کے علاقے میں موجود ہیں۔ ان یونٹس میں موجود آلات کو مستقل بنیادوں پر سینیٹائز کیا جاتا ہے تاکہ کسی قسم کی وبائی مرض کی منتقلی کا خدشہ قطعاً نہ ہو۔ اس کے علاوہ ان یونٹس میں پروفیشنل باربر موجود ہیں۔ واضح ہے گزشتہ ہفتے خواتین عمرہ زائرین کے لیے بھی تحلل کی سہولت فراہم کی گئی جہاں پردے کا مکمل انتظام کیا گیا۔ وہاں خواتین کارکنان متعین ہے جو عمرے کی ادائیگی کے بعد زائر خواتین کو تھوڑے سے بال کاٹنے کے لیے موجود ہوتی ہیں۔ خیال رہے عمرے کی ادائیگی کے بعد احرام کی پابندیوں سے آزاد ہونے کے لیے مکہ المکرمہ کی حدود میں رہتے ہوئے بال کٹوانے کے انتظامات کیے جاتے ہیں تاکہ احرام اتارا جائے۔ بال کٹوائے بغیر احرام نہیں اترتا ہے۔ خواتین کے لیے بھی ضروری ہے کہ وہ 1 انچ یا اس سے تھوڑا سا کم بال کٹوائیں تاکہ احرام کی صورت میں عائد پابندیاں جو کہ اسلامی تعلیمات کے عین مطابق ہیں ان سے آزاد ہو سکیں۔ سعودی حکومت کی جانب سے مسجد الحرام میں اردو سمیت 5 زبانوں میں ڈیجیٹل معلومات کی سہولت فراہم کر دی گئی ہے۔ ادارہ امور حرمین نے زائرین مسجد الحرام کی سہولت کے لیے اردو سمیت 5 زبانوں میں ڈیجیٹل معلومات کی یہ سہولت فراہم کر کے زائرین کے لیے بہترین خدمات کے لحاظ سے ایک سٹیپ لیا ہے۔ زائرین QR کوڈ سکین کر کے اپنے موبائل پر دینی معلومات سے مستفید ہو سکتے ہیں۔ ادارہ حرمین کا کہنا ہے کہ ڈیجیٹل معلومات پورٹل پر ڈیجیٹل قرآن کریم، مسجد الحرام کے خطبے اور بہت سارے درس اپلوڈ کیے گئے ہیں۔ ڈیجیٹل معلومات پورٹل پر صبح شام کے اذکار، وضو، نماز، طہارت کے طریقوں کو انتہائی آسان انداز میں بیان کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ اعتکاف کرنے والوں کی سہولت کے لیے اہم معلومات کے ساتھ عمرہ زائرین کی سہولت کے لیے طواف اور سعی میں پڑھنے والی 170 مسنون دعائیں بھی شامل ہیں۔ پورٹل پر اردو، عربی، انگلش، ترکی اور فرانسیسی زبانوں میں ترجمے کی سہولت بھی فراہم کی گئی ہے تاکہ ان ممالک کے لوگ اپنی زبان میں دینی معلومات سے فائدہ اٹھا سکیں۔ حرم مکی میں فضائی ایمبولینس کی لینڈنگ کا باقاعدہ طور پر تجربہ کر لیا گیا ہے۔ سعودی ہلال احمر نے ہنگامی حالات میں مسجد الحرام میں فضائی ایمبولینس کی لینڈنگ کا کامیاب تجربہ کیا جس پر ہم انہیں مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ سعودی عرب کے ذرائع ابلاغ کے مطابق مسجد الحرام کے تیسرے توسیع حصے میں ہیلی کاپٹر کا اہتمام کیا گیا ہے۔ واضح رہے رمضان المبارک میں مسجد الحرام کا تیسرا توسیع حصہ زائرین کے لیے کھول دیا گیا ہے۔ ہلال احمر کی انتظامیہ کا کہنا ہے کہ تجربے کا مقصد انتہائی بھیڑ اور رش کے وقت مریض کو کم سے کم وقت میں طبی امداد فراہم کرنا اور فضائی ایمبولینس کے ذریعے اسے قریبی ہاسپٹل منتقل کرنے کے لحاظ سے یہ اقدام کیا گیا۔ سعودی حکومت کی بہترین کوششیں ہیں جس کی بہت تعریف کی جا رہی ہے۔ سعودی حکومت کی جانب سے رمضان کے دوران احسان پلیٹ فارم پر منعقد ہونے والی 5 قومی مہم برائے فلاحی کام عوام کی جانب سے بڑے پیمانے پر عطیات جمع کرنے کے لحاظ سے مشہور ہو گئی ہیں، جن کا بنیادی مقصد عبادت سے متعلق خدمات اور مساجد کی بہتری کرنا ہے۔ سعودی خبررساں اداروں کے مطابق مہم کے تحت 3000 سے زائد افراد کے لیے عمرے کا انتظام کیا جا چکا ہے۔ 5 نئی مساجد تعمیر کی گئی ہیں، 46 مساجد کی تزئین و آرائش کی گئی اور 12 مساجد کو ضروری وسائل فراہم کیے گئے۔ عطیات احسان ویب سائٹ یا 8001247000 پر ڈونر سروس سینٹر کے ذریعے جمع کرائے جا سکتے ہیں۔ سعودی عرب میں موجود سعودی شہری یا غیر ملکی افراد عطیات اگر دینا چاہتے ہیں تو احسان پلیٹ فارم جو کہ سعودی حکومت کی جانب سے جاری کیا گیا ہے اور موبائل ایپس کے ذریعے بھی زکوٰۃ الفطر یعنی عید کا فطرہ آسانی سے ادا کر سکتے ہیں۔
یاد رہے یہ اقدام احسان کے شرعی کمیٹی کی ہدایت کے مطابق کیا جا رہا ہے، جس کی سربراہی شاہی دیوان کے مشیر اور سینئر علماء کونسل کے رکن شیخ عبداللہ المطلق کر رہے ہیں۔ یاد رہے اس مہم میں خادمین حرمین شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز نے 4 کروڑ ریال اور ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان نے 3 کروڑ ریال عطیہ دیا ہے۔ مزید اطلاعات کے مطابق مہم میں اب تک 1 ارب ریال سے زائد کے عطیات جمع ہو چکے ہیں، جو سعودی معاشرے کی یکجہتی، ہمدردی اور فلاحی جذبے کی مکمل عکاسی کرتے ہیں۔